कराची पुलिस की कार्रवाइयां बेसूद, स्ट्रीट क्रिमिनल्स आज़ाद। जराइम पेशा अनासर को बड़ी सजाएं ना मिलना वजह। एडिशनल IG कराची खादिम हुसैन रिंद ने शिकवा कर डाला। कहा, रवां साल 6000 से ज्यादा मुल्जिमान को गिरफ्तार किया गया, 3 को 1 साल की सजा हुई, बाकी चंद माह में बाहर आ गए। तफ्तीशी हुकाम को भी काम में बेहतरी लाने की हिदायत कर। मैं इस साल के हवाले से आपको बताता चलूँ कि करीबन कोई 78 या 79 लोगों को टोटल सिर्फ सजाएं हुई हैं कोर्ट में। स्ट्रीट क्राइम की जो सज़ा है वो 7 साल है मैक्सिमम, और उतना ही फ़ाइन होता है जितना उसने फाइनेंशियल क्राइम किया। लेकिन अफसोस के साथ सिर्फ 3 ऐसे केसेस हैं जिसमें 1 साल की सज़ा हुई है, और 50% से ज़्यादा ऐसे केसेस हैं जिसमें 3 महीने या उससे भी कम 1 महीना सज़ा हुई है। तो ये सारी चीज़ें क्रिमिनल को इनकरेज करती हैं। जब सज़ा हो रही है तो इसका मतलब है कि कोर्ट मुतमईन है कि प्रोसिक्यूशन सही हुई है, इन्वेस्टिगेशन सही हुई है और उसने जुर्म किया है। लेकिन जब जुर्म किया तो कम से कम उसको अगर पूरी सज़ा 7 साल की मिल जाती तो वो बाहर निकल के दोबारा जुर्म ना करे। कम उम्र अदाकारों के लिए भी कानून बन गया। स्कूल के औकात और रात तक शूटिंग ममनू करार। वजारत सकाफत ने 2 नए कानून तैयार कर लिए। वज़ीर सकाफत सिंध जुनेद अली शाह कहते हैं कि चिल्ड्रन ड्रामा इंडस्ट्री ऑर्डिनेंस के तहत बच्चों के वर्किंग आवर्स तय किए जाएंगे। एक्ट से इंडस्ट्री में काम करने वाले बच्चों की तालीम में खलल नहीं आएगा। जुनेद अली शाह ने फनकारों को रॉयल्टी देने का ऐलान भी किया। चिल्ड्रन ड्रामा इंडस्ट्री ऑर्डिनेंस जो है उसका बेसिक मकसद ये है कि जो बच्चे यानी कि जो 18 साल से कम उम्र एक्टर्स एक्ट्रेसेस ड्रामों में, वेरियस ड्रामों में या एड्स में आते हैं तो उनकी वर्किंग आवर्स कहीं पे भी डिफाइन नहीं थी। हमने वर्किंग आवर्स डिफाइन कर दिए ताकि साथ साथ बच्चों की एजुकेशन भी चलती रहे, और उनको अक्सर और बेशतर प्रोड्यूसर्स डायरेक्टर्स जो है रात को 4 बजे 3 बजे बुला लेते थे शूट्स पे, तो उसको अब हम डिफाइन करने जा रहे हैं। सियासी गहमा गहमी उरूज पर। आम इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का चौथा रोज। कौमी असम्बली की 22 और सूबाई असम्बली की 47 नशिस्तों की स्क्रूटनी जारी। जिला जनूबी में 100 से ज्यादा उम्मीदवारों के कागजात की जांच पड़ताल। पीपल्स पार्टी के सलीम मांडवीवाला, MKM के फारूक सत्तार, सुन्नी तहरीक के सरवत एजाज कादरी के कागजात की जांच पड़ताल मुकम्मल। पीपल्स पार्टी के ख्वाजा सुहेल मंसूर, मुराद अली शाह के कागजात मंजूर। MKM के अब्दुल समद, मोईद अनवर, आदिल सिद्दीकी, PTI के फजल करीम के कागजात दुरुस्त करार। मुख्तलिफ मकामात पर रिटर्निंग अफसरान के ताखीर से पहुंचने की शिकायत। पार्टी में हमारे माशाल्लाह 99% जो कागजात जमा कराए गए थे वो बिल्कुल एक्सेप्ट हो गए हैं और कहीं ऐसा इशू नहीं आ रहा। मुस्लिम लीग नून सिंध में सियासी मुहाज पर सरगर्म। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कुछ देर बाद कराची पहुंचेंगे। कराची डिवीजन की आला क़यादत और पार्टी में शामिल होने वाले रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे। शहबाज शरीफ की सरबराही में वफ़द कल MKM के मरकज़ बहादुराबाद का दौरा करेगा। सीट एडजस्टमेंट समेत मुख्तलिफ उमूर पर मुशावरत होगी। शहबाज शरीफ की GDA रहनुमाओं से भी कल मुलाकात होगी। जमात इस्लामी का भरपूर तरीके से इलेक्शन मुहिम चलाने का ऐलान। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज रहमान बोले, कराची वालों के लिए मुतबादिल क़यादत आ गई। फ्री IT प्रोग्राम शुरू करेंगे। NA 250 से कागजात नामजदगी मंजूर। गुज्जर, महमूदाबाद और औरंगी नालों के मुतासरीन के लिए अहम इक़दाम। वज़ीर आला मकबूल बाकिर का तरक्याती फंड जारी करने का ऐलान। मुतासरीन की कॉलोनी में मस्जिद, स्कूल, पार्क और खेलों का मैदान बनाने का हुक्म। बिजली, गैस और दीगर सहूलतें फराहम करने की हिदायत। इजलास में वज़ीर बल्दियात, वज़ीर कानून, मेयर कराची, चीफ सेक्रेटरी और दीगर शरीक। इलेक्शन कमीशन दफ्तर के सामने गटर के ढक्कन गायब। सदर की अहम शाहराह पर सिंध हाई कोर्ट, पासपोर्ट ऑफिस, FIA और दीगर अहम दफातर हैं। इंतजामिया की अदम तवज्जोही से शहरियों को मुश्किलात। किसी भी वक्त हादसे का खतरा। शहरियों का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार का मस्बत रुझान। 100 इंडेक्स में 1488 पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स की 62,300 की सतह अबूर कर गया। डॉलर की कदर में भी कमी का सिलसिला जारी। इंटरबैंक में डॉलर 20 पैसे सस्ता होकर 282 रुपए का हो गया।
حکمران شہر کی انڈسٹریز کا دورہ کریں۔ سابق صدر کراچی چیمبر یونس بشیر کا مطالبہ، بولے بجلی اور گیس چوری کی قیمت کب تک ہم ادا کریں گے؟ انڈسٹریز کو پانی خریدنا پڑ رہا ہے، مہنگی بجلی اور گیس سے انڈسٹری کا چلنا مشکل ہے۔ ٹارگٹ کلنگ کے بڑھتے واقعات پر تاجروں کا اظہار تشویش، بازاروں میں پولیس کا گشت بڑھانے کا مطالبہ، حکومت سے تاجروں کو تحفظ فراہم کرنے کی بھی اپیل۔ صدر کراچی چیمبر افتخار شیخ نے امن و امان کی صورتحال غیر تسلی بخش قرار دے دی، بولے تاجر رہنماؤں کی ٹارگٹ کلنگ پر احتجاج پر مجبور ہیں۔ اور تاجر برادری اس میں بہت غم و غصہ پایا جاتا ہے، اور گورنمنٹ سے ہم نے اپیل بھی کی ہے اور ہم اپیل کر رہے ہیں، آپ کے وسائل سے بھی میں اپیل کرتا ہوں۔ اور ٹارگٹ کلنگ کے علاوہ جو حالات ہیں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن، وہ بالکل تسلی بخش۔ کراچی چیمبر کے وفد کا رینجرز ہیڈ کوارٹر کا دورہ، ڈی جی رینجرز سندھ میجر جنرل اظہر وقاص سے ملاقات، امن و امان کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ڈی جی رینجرز نے پرامن حالات کو معاشی ترقی کا ضامن قرار دیا، تاجروں کو ہر ممکن تحفظ فراہم کرنے کی یقین دہانی، مسائل ہنگامی طور پر حل کرنے کی ہدایات۔ تاجروں نے قیام امن کے لیے رینجرز کی کاوشوں کو سراہا۔ خاتون کی معافی مانگنے کی ویڈیو وائرل کرنے والے کے الیکٹرک ملزمان کی ضمانت منظور، سیشن جج غربی کا علی اکبر اور فیاض کو 10-10 ہزار روپے کے مچلکے جمع کرانے کا حکم، عدالت نے سماعت 13 جنوری تک ملتوی کر دی۔ لانڈھی حیدر شہید قبرستان کی اراضی پر قبضے کے کیس کی سماعت، سندھ ہائی کورٹ نے ڈپٹی کمشنر کو نوٹس جاری کر دیا، آئندہ سماعت پر جواب طلب۔ گلشن جمال میں پانی کی عدم فراہمی، سندھ ہائی کورٹ نے کراچی واٹر کارپوریشن سمیت دیگر کو نوٹس جاری کر دیے، درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ پانی بنیادی ضرورت ہے، فراہمی ریاست کی ذمہ داری ہے، عدالت نے 25 جنوری کو جواب طلب کر لیا۔ ٹریفک وارڈن سے شہریوں سے بدتمیزی کے واقعات بڑھ گئے، کورنگی کازوے پر تعینات ٹریفک اہلکار کا شہری پر تشدد، متاثرہ شہری نے سٹی 21 کی ٹیم کو روک لیا، ٹیم کو دیکھتے ہی وارڈن موٹر سائیکل پر بیٹھ کر فرار ہو گیا، شہری نے کہا کہ وارڈن نے رکنے کا اشارہ کیا، تھوڑا آگے جا کر گاڑی رکی تو اہلکار نے تھپڑ مار دیا۔ گاڑی روکی، انہوں نے بولا آپ سائڈ پہ کیوں نہیں لگا رہا، میں نے آپ کے سامنے سائڈ پہ لگی ہوئی گاڑی، انہوں نے مجھے منہ پہ چماٹ مار دی، کچھ بھی نہیں، بدتمیزی کرنے پہ آ گئے، میں کیا گالی گلوچ کروں اس اتنے بڑے آدمی کے ساتھ۔ تھانے کے اندر مبینہ سرکاری پستول سے ہوائی فائرنگ، تھانے دار کے بیٹے نے اپنی سالگرہ کی خوشی میں فائرنگ کی، ایس ایچ او شاہ فیصل کالونی وسیم صدیقی کو معطل کر دیا گیا، بیٹا گرفتار کیا گیا، نہ ہی مقدمہ درج ہوا، فائرنگ کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ ایف آئی اے کمرشل بینکنگ سرکل کراچی کا ایکشن، جعلی ڈالر کی فروخت میں ملوث ملزم گرفتار، ڈپٹی ڈائریکٹر کے مطابق ملزم سادہ لو افراد کو کم قیمت کی آڑ میں جعلی ڈالر فروخت کرتا تھا، 1600 امریکی ڈالر برآمد کر لیے گئے۔ تین پولیس مقابلوں میں 4 ملزمان زخمی حالت میں گرفتار، نیپا چورنگی کے قریب گلشن اقبال سے 2 ملزمان پکڑے گئے، غوث پاک روڈ کے قریب سے 1 ملزم دھر لیا گیا، گبور ٹاؤن پولیس نے بھی 1 ملزم کو گرفتار کر لیا گیا، ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے۔ ملی سٹی جناح اسکوائر کے قریب دکان میں سلنڈر دھماکے سے آگ لگ گئی، فائر بریگیڈ کی 2 گاڑیوں نے آگ پر قابو پایا، اہل علاقہ کے مطابق مونگ پھلی کے ٹھیلے پر نصب گیس سلنڈر میں دھماکے سے آگ لگی، حادثے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ناردرن بائی پاس روڈ پر آئل ٹینکر الٹ گیا، ہزاروں لیٹر کروڈ آئل سڑک پر پھیل گیا، ریسکیو حکام کے مطابق حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ وائیڈی سندھ کے تحت جنرل اسپتال یونٹ میں انتخابات، مختلف اسپتالوں میں ڈیموکریٹک پینل کی کامیابی، شاہ لطیف پینل نے 6 یونٹ میں شکست کے بعد الیکشن کا بائیکاٹ کر دیا، میدان میں صرف ڈیموکریٹس پینل کے امیدوار موجود۔
ینگ ڈاکٹر ایسوسیشن کے پورے سندھ میں یہ فرسٹ ٹائم الیکشنز ہو رہے تھے جو تنظیموں میں قبضہ کر کے یہ ان کے لیے جواب ہے. سینئر ٹیچر ہو چکے ہیں, سپروائزر ہو چکے ہیں, وہ تنظیمی کی ایسی مکھ عہدے پہ نہیں رہ سکتے. ڈاکٹرز کا آج یہی ووٹنگ کا مطلب یہی ہے کہ ان کو مسترد کریں. حسرت ان غنچوں پہ ہے جو بن کھلے مرجھا گئے. شہر قائد میں رواں سال بھی ثقافت کی انتہا. رواں سال زندہ اور مردہ نومولودوں کے ملنے کا سلسلہ جاری رہا. مختلف علاقوں سے 41 نومولود لاشیں اور 10 بچے زندہ ملے. شیبہ ترجمان کے مطابق زندہ ملنے والے بچوں کو بے اولاد جوڑوں نے گود لے لیا. اس سال 2023 کے اینڈ تک اب تک جو ہے 31 بچے اور 10 بچیاں ملی ہیں کراچی کے مختلف مضافاتی علاقوں کی کچرا کنڈیوں سے, جس میں کرنگی شامل ہے, نارتھ ناظم آباد کا علاقہ شامل ہے, کٹی پہاڑی کا علاقہ شامل ہے, اسی طرح اورنگی ٹاؤن کے کچھ علاقہ ہیں. یہ مضافاتی علاقے وہ ہیں جہاں پر چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. اور تعلیمی نظام میں بہتری کے دعوے ہوا ہو گئے. 2023 میں بھی تعلیمی نظام بہتر نہ ہو سکا. ایم ڈی کیٹ امتحانات سوالیہ نشان بنے رہے. چیئرمین سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ کو ہٹا دیا گیا. جامع اردو میں وائس چانسلر کی تقرری اور تبدیلی میوزیکل چیئر بنی رہی. سرکاری اسکول میں بچوں کو 6 ماہ تک کتابیں نہ مل سکیں. نگراں وفاقی وزیر تعلیم مدد علی سندھی کے مطابق سرکاری اسکولوں میں بچوں کا نہ آنا سوالیہ نشان ہے.